बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। लिंता की कहानियाँ लिंता वॉइस चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। लिंता वॉइस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। आप सबके लिए एक नहायत ही खौफनाक सच्चा वाक़या लेके आई हूँ, शॉर्ट स्टोरी। उम्मीद करती हूँ इसे मुकम्मल एंड तक आप सब ज़रूर सुनेंगे। एक ऐसे घराने की लड़की जिसका नाम मंतशा, और मंतशा बहुत ही दिलेर लड़की। वो किसी भी वाक़ये को सुनती, जब भी खौफनाक वाक़या, हमेशा हंसी में उड़ा देती और हमेशा ये कहती घर वालों से भी, मैं इन चीज़ों से नहीं डरती, इन चीज़ों का वजूद ही नहीं है। वो अपने रब पर इतना यकीन करती। मंतशा की कज़न्स ने भी कितनी दफ़ा बताया कि ये चीज़ें होती हैं, खौफनाक चीज़ें, जिन और बशर, हमने बचपन से वाक़या सुने। मगर मंतशा हंसी में उड़ा देती। और मंतशा चैनल चलाती थी, वॉइस ओवर बनाना, सिंगिंग चैनल था उसका। और मंतशा कि 2 चैनल वो दिन रात मेहनत करती। उसकी मम्मी उसे समझाती कि बेटा रेस्ट कर लिया करो। और वो वाकई में सिंगिंग बहुत अच्छी करती थी। वो अक्सर वॉइस ओवर बनाती। उसका ऊपर वाले पोर्शन में जो रूम था वहाँ पर बैठती थी और वहाँ पर वो अपने वॉइस ओवर बनाया करती। और मंतशा को इन चीज़ों से बिल्कुल भी यकीन नहीं था। जब भी कोई भी वाक़या सुनती, हमेशा हंसती और हंसी में उड़ा देती। आइए वाक़ये का आगाज़ करते हैं। नाम मंतशा है। मैं अपने मम्मी पापा की इकलौती बेटी, और लाड प्यार बहुत था। मम्मी मुझे इतना प्यार करती, डैड भी मुझसे इतनी मोहब्बत करते। मैं दिन रात मेहनत करती, वॉइस ओवर बनाती, और वाकई सबको मेरी वॉइस बहुत अच्छी लगती थी। और मैं सिंगिंग करती, मेरा चैनल बहुत अच्छा चलता। दिन रात मेहनत करती। मम्मी मुझे समझाती कि बेटा थक जाओगी, मगर मैं बहुत मेहनत करती थी। और दिन रात की मेहनत थी। वाकई में मेरा चैनल भी मोनेटाइज हो चुका था और मैं दूसरे चैनल पर दिन रात मेहनत करती थी। और वाकई में मेरी मेहनत रंग ला रही थी। मगर मम्मी हमेशा कहती, थक जाओगी मंतशा। मम्मी मैं नहीं थकूंगी। और मैं मम्मी को ये कहती हूँ, दिन रात मेरी मेहनत थी। मैं अपने मोबाइल पर अपना वर्क कर रही होती, दिन रात की मेहनत कर रही होती, वॉइस ओवर बनाती थी। ऊपर वाले पोर्शन में मेरा रूम था। अलीशा, जो मेरी कज़न, मेरी मामूज़ात कज़न, जो हमारे घर के बराबर में ही रहते। और वाकई में अलीशा मुझसे इतनी मोहब्बत करती, बिल्कुल हम सगी बहनों की तरह। हम लोगों में बहुत अच्छी दोस्ती थी। जब अलीशा ने मुझे वाक़या बताया था कि मैं अपनी बेस्ट फ्रेंड की सिस्टर को देखने गई, मंतशा मैं इतना डर गई। क्या हो गया था यार, तुम्हें तो इन चीज़ों पर बिलीव नहीं है। मैं गई थी उस दिन, देखा, तुम्हें पता है वो मर्दाना आवाज़ में बात करती है, उसकी आंखों का कलर चेंज हो जाता है। यार मैं नहीं मानती इन चीज़ों को, मैं सच कह रही हूँ। और मैं वीडियो बना के भी लाई हूँ ना, तुमने खुद देखा। हाँ मैं तुमसे सच कह रही हूँ। कितने मालाना आ रहे हैं, इलाज करवा रहे हैं। उसकी शाम के बाद तबीयत ख़राब हो जाती है। वो किसी दरख्त के पास से गुजरी थी, उसकी फैमिली, वो लोग कहीं से आ रहे थे, वहाँ पर रास्ते में एक दरख्त पड़ा। मौलाना का कहना यह है कि उस पर कोई चीज़ आ गई। यार मैं इन चीज़ों को नहीं मानती, मैं सच कह रही हूँ। उसकी हालत ख़राब हो जाती है, वो ज़र्द पड़ गई है, आवाज़ उसकी मर्दाना हो जाती है। ये चीज़ें, मैं इन चीज़ों को नहीं मानती यार, ये चीज़ें होती ही नहीं है और इन चीज़ों का मैं बिल्कुल बिलीव नहीं करती। मैं सच कह रही हूँ। अल्लाह पर यकीन रखो, अल्लाह पर यकीन तो हम सबको है ना। मगर मंतशा मैं अपनी आंखों से देख कर आई हूँ। यार मैं नहीं मानती। और फिर जब उस दिन हम सारी कज़न्स और फ्रेंड सब मिले, हमारे घर आई हुई थी, और जब जब आलिशा ने वो वीडियो दिखाई, देखो यार ये लड़की किस तरह मर्दाना आवाज़ में बात की। हाँ यार मुझे तो बहुत डर लग रहा है। मगर मंतशा किसी तरह इन चीज़ों को नहीं मानती थी, और उसने इतनी ज़ोर से हंसी हंसी में इस बात को उड़ा दिया और कहा, यार ये सब फजूल बातें, कहाँ आज के दौर में तुम लोग बातें कर रही हो, कितना फास्ट दौर है। यार देखो उसका चेहरा, देखो उसकी आंखों का कलर बदल गया, ये लड़की की आवाज़ देखो, उसका इलाज हो रहा है। मगर मैं इन चीज़ों को नहीं मानती। ये वीडियो झूठ तो नहीं बोल रही है ना। हाँ मैंने देखा, लेकिन होगा भाई, कोई साइको प्रॉब्लम होगी, कोई डॉक्टर को दिखाए। मैं इन चीज़ों को बिलीव ही नहीं करती। मंतशा तुम कितनी दिलेर हो यार, हम लोगों को तो बहुत डर लग रहा है। और अच्छा ये बताओ तुम्हारा चैनल कैसा चल रहा है? यार ज़बरदस्त, तुम्हारी वॉइस तो इतनी ज़बरदस्त है, तुम्हारे सॉन्ग हमने सुने, बहुत ज़बरदस्त। यार तुम बहुत अच्छी शायरी भी करती हो, थैंक यू सो मच। और फिर मेरी कज़न्स चली गई, और फिर जब उस दिन मैं अपने रूम में वॉइस ओवर बना रही थी, इतनी मेहनत कर रही थी, मैं मेहनत करते करते थक जाती थी, वॉइस बना रही थी, उसके बाद मैं कोशिश कर रही थी कि अपनी वॉइस को सुनूं। 2 मोबाइल और 3 मोबाइल थे, उस पर मैं अपना वर्क कर रही होती थी कि अचानक मुझे लगा कि मेरे मोबाइल की स्क्रीन वाइट हो गई है। और फिर अचानक से मुझे लगा जैसे व्हाट्सएप पर कॉल आ रही। अब कॉल मैंने रिसीव भी नहीं की कि उसमें से अचानक से बिना रिसीव किए आवाज़ आ रही थी।
تمہیں آج یقین ہو جائے گا کہ ہم ہیں۔ یہ آواز سنتے ہی میں اتنا ڈر رہی تھی کہ میں نے تو وائس اوور بنائے تھے اور یہ اچانک کال آ رہی ہے اور دھواں سا چاروں طرف پھیل رہا تھا۔ مجھے کچھ بھی سمجھ میں نہیں آتا، رات کا ٹائم تھا، گھر والے بھی سب سو رہے تھے، میں اوپر والے پورشن میں اپنے روم میں تھی اور میں نے تو کال ریسیو بھی نہیں کی تھی واٹس ایپ پہ کہ خود ہی اس میں سے آواز آ رہی تھی، اتنی دہشت زدہ آواز۔ ایسی آواز سن کے میں تھر تھر کانپنے لگی اور مجھے کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ مجھے دھواں ہی دھواں ہر طرف نظر آنے لگا۔ اور میں واقعی میں جب بھی وائس بناتی تھی مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، میری ساری چیزیں عجیب سی، وہاں پر عجیب سا منظر محسوس ہو رہا تھا اور مجھے خوف طاری ہونے لگا۔ میرا موبائل جس کی اسکرین بھی بالکل خراب ہو چکی تھی، جب ہاتھ میں لی ہوئی تھی تو موبائل میرا وائٹ ہو گیا، میرا پورا موبائل خراب ہو گیا۔ اچانک میں نے اپنے دوسرے موبائل کو اٹھایا جلدی سے تو اس میں سے خوفناک آواز محسوس ہو رہی تھی، کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، نہ ہی موبائل چل رہا تھا، نہ ہی آن ہو رہا تھا، نہ ہی کوئی نمبر، لیکن آواز دہشت زدہ کہ ہم ہیں نا، ہمیں دیکھو۔ اور خوفناک آواز سنتے ہی میرا پورا موبائل اسکرین سب ٹوٹ چکی تھی۔ یہ منظر دیکھ کر اتنا خوف زدہ ہوئی، میں بھاگنے کی کوشش کر رہی تھی کمرے سے کہ اچانک ایک خوفناک سی شکل، کچھ عجیب سے اس کے چہرے سے لائٹیں نکل رہی تھیں، وہ آ کے سامنے کھڑا ہو گیا اور میں جب بھاگنے لگی اسکرین موبائل کی وائٹ ہو گئی تھی، دروازہ بند ہو چکا تھا، دروازے کی کنڈی لگ چکی تھی، موبائل پورا چکنا چور ہو گیا۔ خوفناک شکل نے زوردار آواز قہقہ لگا کے کہا، بہت مذاق اڑایا تھا نا، دیکھ لو ہمارا وجود ہے، بدرو ہیں، ہم سب یہاں موجود ہیں۔ اور مجھے ایسا لگ رہا تھا، دروازہ بند کھڑکی سے جب دیکھنے کی کوشش کی تو وہی خوفناک شکل، نیلی آنکھیں، وہ چیز وہاں مجھے کھڑی ہوئی نظر آئی اور پھر مجھے آگ محسوس ہو رہی تھی اور آوازیں محسوس ہو رہی تھی۔ میں نے معافی مانگنا شروع کر دی، معاف کر دو، آج کے بعد سے میں کبھی نہیں کہوں گی، واقعی میں بہت دلیر تھی بچپن سے، دروازہ کھول دو، میں جانا چاہتی ہوں۔ اور بیڈ روم میں بھی مجھے نہ جانے سائے، کالی چیزیں، لائٹیں ان کی آنکھوں سے نکل رہی تھی، خوفناک منظر تھا۔ جب آواز آئی، آئندہ کبھی مذاق نہ اڑانا، ہم اور ہمارا وجود ہے، یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، بدرو ہیں، جتنی بھی ہوتی ہیں۔ اور خوفناک شکل میں پنجے بچھائے ہاتھوں میں اور وہ اس طرح مجھے گھور رہا تھا، مجھے کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا اور میں تھر تھر کانپ رہی تھی۔ میرا موبائل پورا خراب ہو چکا تھا، میرے موبائل سے دہشت زدہ آواز نکل رہی تھی اور اچانک سے لائٹ آن ہوئی۔ خوفناک منظر تھا، خوفناک، بڑے بڑے اس کے ناخون ہاتھ کے۔ اور جب اس نے کہا، آئندہ کوشش نہ کرنا، کبھی مذاق نہ اڑانا ان چیزوں کی، ورنہ اس سے بھی زیادہ تمہارے موبائل کا حشر اور نشر کر دیں گے۔ خوفناک آوازیں اور میں زور زور سے چلا رہی تھی کہ دروازہ کھول دو، مجھے نیچے جانا ہے۔ وہ زور زور سے چیزیں ہنس رہی تھیں، ہری آنکھیں، اور خوفناک منظر دیکھ کے میں چیخنے چلانے لگی کیونکہ نیچے سب لوگ سو رہے تھے اور میں وائس اوور بنایا کرتی تھی، میرا موبائل خراب ہو چکا تھا، اسکرین وائٹ ہو چکی تھی۔ یہ منظر دیکھتے میں اتنا خوف زدہ تھی کہ لگ رہا تھا میں بے ہوش ہو جاؤں گی۔ اور پھر جب کنڈی کھلی دروازے کی اور میں چیخنے لگی، جب چلائی تو وہاں سے ماما آئی اور ماما کو جب میں نے سب کچھ بتایا، وہ چیزیں غائب ہو چکی تھی، مجھے کچھ بھی نہیں سمجھ میں آ رہا تھا، ایسا لگ رہا تھا میں بے ہوش ہو جاؤں گی۔ جب میرے بھیا آئے، بھیا کو ساری چیزیں بتائی، موبائل بتایا، اس کے بعد میرے بھیا، میری ماما سب اتنا ڈر گئے تھے، سب نے مجھے پڑھ پڑھ کے دم کیا۔ اور اس بات کو اتنے سال بیت گئے، کتنے سال تک تو میں ڈرتی رہی اور واقعی میں نے توبہ کر لی تھی کہ یہ چیزیں ہوتی ہیں، میں نے مذاق اڑایا تھا ان چیزوں کا، نہ جانے کب کون سی چیز میرے پیچھے لگی تھی، مجھے نہیں سمجھ میں آیا۔ کیونکہ میں نے عائشہ نے جب ویڈیو دکھائی تھی تو میں نے اس ویڈیو کو دیکھ کر بہت مذاق اڑایا تھا، مجھے نہیں پتا، کیونکہ ہمارے بھی لان میں بہت بڑے بڑے درخت تھے اور مجھے اپنے لان کے درخت پہ کبھی کبھی کالے خوفناک بلے بھی دکھائی دیتے تھے۔ ایک دو بار مجھے سایہ نظر آیا لیکن میں نے بلیو ہی نہیں کیا۔ اور اب مجھے یاد آ رہا تھا جب میں مذاق اڑاتی تھی اور جب سایہ دکھا تھا، جب بھی میں نے یقین نہیں کیا تھا، اور جب میں نے عائشہ کو بھی بتایا تھا، عائشہ ڈر گئی تھی اور میں نے کہا تھا مجھے سایہ نظر آیا تھا، نہ جانے کون سی چیز میرے پیچھے تھی۔ بھیا سب دم کرتے، کتنے عرصے تک تو میں ڈرتی رہی، اس واقعے کو اتنے سال بیت گئے، آج بھی جب مجھے وہ واقعہ یاد آتا ہے تو میں خوف زدہ ہو جاتی ہوں کہ واقعی یہ چیزیں ہوتی ہیں۔ میں اتنا ڈرتی تھی، جب وائس اوور بناتی تھی ماما ساتھ بیٹھتی تھی، اوپر والے روم میں جانا چھوڑ دیا تھا، ماما کے ساتھ بیٹھتی تھی، اور واقعی میں اس واقعے کو اتنے سال بیت گئے لیکن میں یہ واقعہ نہیں بھولی۔ واقعی میں اتنا ڈرتی تھی، اللہ پاک سے میں نے اتنی دعائیں کی، اپنے اوپر پڑھ پڑھ کے دم کرتی تھی، اور ہمیشہ اس بات کو یاد رکھتی ہوں کہ یہ چیزیں واقعی ہوتی ہیں،
یہ دنیا میں ہے، ہمیشہ ورد رکھنا چاہیے، احتیاط کرنی چاہیے۔ اور جس طرح منتشا کے ساتھ وہ وائس اوور بناتی تھی اور کس طرح اس کے موبائل پر خوفناک آواز آئی اور اس نے وہ چیز دیکھی، یہ بالکل سچا واقعہ۔ امید کرتی ہوں آج کا واقعہ پسند آیا تو اسے لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں پھر آپ سب کے ساتھ بیسٹ سٹوری کے ساتھ انشاءاللہ جلد۔ اللہ حافظ۔